वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 26 अप्रैल बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल आज अपनी मसरूफियात में इजाफे का सबब बनने वाली कारोबारी और पेशा वराना सरगर्मी की वजह से अपने अहदाफ हासिल करने में नाकामी का शिकार हो सकते हैं। कामयाबी के लिए मज़ीद नई कोशिश करने के अलावा आप घर वालों की रज़ामंदी से कोई अहम चीज़ भी ख़रीद सकेंगे, जिससे घर का माहौल बदल जाएगा। अपने मुस्तकबिल को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए किसी मुखलिस और प्यारे दोस्त से मुलाकात ज़रूरी हो सकती है, जिसमें आप ज़िंदगी की बहुत सी नई राहों को तलाश करने में कामयाबी हासिल कर सकेंगे। इसके बाद बहुत से नए मंसूबों और जारी मामलात में मज़ीद बेहतरी ला सकेंगे। अपने प्यार भरे जज्बों की तस्कीन के लिए किसी की दोस्ती कबूल करने में देर क्यों कर रहे हैं? टॉरस बुर्जे सौर आज कारोबारी तौर पर आपके लिए अच्छा दिन नहीं होगा, इसीलिए किसी भी किस्म के कारोबारी इक़दामात में तेज़ी लाने से गुरेज़ करें और जिन कामों में ख़तरात पोशीदा हैं इनसे एहतजाज़ करें, वरना कानूनी मामलात के लिए तैयार रहें। लेकिन दूसरी तरफ आपकी प्यार भरी ज़िंदगी में बहुत सुकून और इत्मीनान आपकी खुशी का बाइस बन सकेगा। जब अपने हालात की बेहतरी के लिए आप कोशिशें करेंगे तो नतीजा आपके हक़ में ही निकलेगा। लेकिन सितारों के असरात की वजह से थोड़ी बेचैनी हो सकती है, मगर आप इस पर काबू पा सकेंगे, क्योंकि एक दरवाज़ा बंद हो तो कई दरवाज़े खुल जाते हैं। अगर अभी तक आप तन्हाई का शिकार हैं तो मोहब्बत भरा ताल्लुक़ इस्तवार करने में कामयाब हो सकते हैं। जेमिनी बुर्जे जोज़ा आज आप खुश मिजाजी की कैफियत के ज़ेरे असर होने की वजह से अपने कारोबार में तरक्की और बेहतरी के लिए सफ़र का मंसूबा बना सकेंगे। ऐसे में अगर मोहतात ना रहे तो अपने प्यारों और अपनी शरीक हयात का शिकवा भी सुनना पड़ेगा, क्योंकि इन्हें वक्त और तवज्जो पहले से कम मिल रही है। अपनी सेहत की जानिब से बेफिक्री हो सकती है, जबकि ऐसे मददगार हालात में किसी नौकरी की पेशकश होने से आप बहुत खुश होंगे। लेकिन याद रखें कि इस पेशकश को कबूल करने में संजीदगी ज़ाहिर करें। अपने साथ काम करने वाले किसी साथी के साथ मुश्तरका ख़यालात नई दोस्ती की इब्तिदा बन सकते हैं, मगर किसी पर रौब जमाने के लिए फ़जूल खर्ची ना करें, क्योंकि इससे बजट ख़राब हो सकता है। कैंसर बुर्जे सरतान आज आपको हर लिहाज से एहतियात बरतना होगी, ख़ासकर अपने इन इक़दामात के बारे में बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा जिनका ताल्लुक़ आपकी सरमायाकारी और कारोबारी मामलात से है। आप आज जो भी अहम इक़दामात करना चाह रहे हैं इनके बारे में अच्छी तरह से गौर व गौज़ कर लें, ताकि हर हाल में अपने आप को पुरसुकून रख सकें। आपका कोई करीबी रिश्तेदार आज आपकी मदद करने के लिए अमली इक़दामात कर सकेगा। किसी नई दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलने की कोशिश कामयाब हो सकेगी। अपने प्यारों को खुले दिल से खुश आमदेद कहने के लिए तैयार रहें, लेकिन दुनियादारी के मामलात को निपटाने में किसी किस्म की लापरवाही से काम मत लें, वरना इसका खुमियाजा भुगतना होगा। लियो बुर्जे असद आज कुछ तब्दीलियां सामने आने से आप जज्बाती नज़र आएंगे, जबकि आपको हर लिहाज से अमली इंसान के रूप में दूसरों के सामने आना चाहिए, ताकि आपका वक़ार और दबदबा कायम रहे। आज किसी नई दोस्ती का आगाज़ मुमकिन है, और अगर आपने हालात के मुताबिक अपनी सलाहियतों से काम लेने के साथ साथ दूसरों को समझने में कामयाबी हासिल कर ली तो ये ताल्लुक़ मुस्तकिल रिश्ते में भी बदल सकेगा और तवील मुद्दती भी होगा। अपनी उम्दा गुफ्तगू करने की खूबी की वजह से दूसरों से अपना काम निकलवा सकेंगे। आज आपके प्यार भरे जज्बात आपको दूसरों के लिए मज़ीद जाज़बे नज़र बना देंगे, और दूसरों के ऐसे जज्बात सामने आने से प्यार भरा रिश्ता इस्तवार हो सकेगा। विर्गो
برج سنبلہ، آج اپنی کاروباری زندگی میں اہم فیصلوں اور عملی اقدامات کے لیے اپنے وجدان پر بھروسہ کرنے کے علاوہ اپنے سے تجربہ کار اور سینئر افراد کی مشاورت سے بھی اپنے امور انجام دینے کی کوشش کریں گے۔ آج آپ کی ملاقات ممکنہ طور پر کسی ایسے فرد سے ہو سکتی ہے جو پہلی ہی نظر میں آپ کا دل چوری کرنے میں کامیاب ہو سکے گا۔ اگر آپ اپنا دل ہار گئے تو یقیناً یہ وہی فرد ہوگا جو آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دے گا۔ اس کے علاوہ آج اپنے اندر پیدا ہونے والی تبدیلیوں کے بارے میں بھی بخوبی جان پائیں گے اور خود کو ایسے دنیاوی معاملات سے دور لے جانے کی کوشش کریں گے جن کا تعلق آپ کی ذات اور خاص کر آپ کے محبت بھرے معاملات سے ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج اپنے جذبات قابو میں رکھیں اور کسی بھی فرد کے جذبات مجروح کرنے سے بچیں۔ اپنے معمولات میں تبدیلی لانے کی کوشش کر کے آپ زیادہ سے زیادہ آرام اور سکون کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ بہت سے معاملات میں حائل قانونی رکاوٹوں کو دور کرنے یا اپنے منصوبوں میں مرضی کے نتائج حاصل کرنے کے لیے لوح شرف عطارد بڑی اکثیر رکھتا ہے۔ آپ کا زیادہ تر وقت اپنے دوستوں کے ساتھ شغل لگانے یا وقت گزاری میں گزر سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی مصروفیات میں سے کچھ وقت نکال سکیں تو یقینی طور پر اپنے پیاروں کو بھی خوش کر سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کے لیے اپنے اہداف پر مکمل توجہ مرکوز رکھنا مشکل ہوگا، مگر یاد رکھیں کہ زمانے میں کوئی بھی کام ناممکن نہیں ہوتا۔ اپنے آپ کو پریشان کرنے کی بجائے اپنی جذباتی بے چینی کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو فوری طور پر اپنے فرائض کی بجا آوری میں سے وقت نکال کر اپنے پیاروں کا ساتھ حاصل کرنے کی کوشش کریں تاکہ خود کو پرسکون کر سکیں۔ آج دوست احباب کی جانب سے آپ کو کسی تقریب میں انوائٹ کیا جا سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی ملاقات اپنے قریبی دوستوں سے ہو سکتی ہے۔ قرضے سے جان چھڑانے کی کوشش کامیاب ہو سکے گی، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی وجدانی قوت پر اعتماد کرنا ہوگا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ کو اہم اہداف مکمل کرنے میں ہی اپنی توجہ مرکوز رکھنا ہوگی۔ اس سے آپ کے مخلص دوست احباب آپ کی ذات کی تبدیلی اور آپ کے کام کا نیا انداز بہت پسند کریں گے اور آپ کی کامیابی کے لیے آپ کا ساتھ بھی دے سکیں گے۔ موجودہ معاون اور مددگار اثرات سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے معمولات میں تبدیلی کر کے اپنے ضروری کاموں کو حتمی منزل تک پہنچانے کی کوششیں تیز کر سکیں گے۔ آج مالی طور پر کہیں سے مدد کی پیشکش ہو سکے گی، جبکہ اپنے کاروبار کے علاوہ اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے فائدہ اٹھا کر ہی آپ کو کامیابی مل سکے گی، اور پھر اس کی وجہ سے آپ کو اپنی مالی پریشانیوں پر قابو پانے میں بھی سہولت حاصل ہو سکے گی۔ کیپریکارن، برج جدی، آج اپنی جذباتیت پر قابو پانے کے علاوہ اپنے محبت بھرے خیالات کو پس پشت ڈالنا ضروری ہوگا تاکہ اپنے فرائض کی ادائیگی پر توجہ مرکوز کر کے کامیابی کو ممکن بنا سکیں۔ آج آپ کو بہت سی تبدیلیوں کے بارے میں نہ صرف سوچنا ہوگا بلکہ اس کے بارے میں اہم فیصلے بھی کرنے ہوں گے۔ اگر آپ نے جلد بازی سے کام لیا تو مشکل ہو سکتی ہے کیونکہ آپ کے فیصلے غلط ثابت ہو جائیں گے، جبکہ اپنے پیاروں سے مشاورت کر کے صحیح راہ کا انتخاب کر کے خود کو منوانا ضروری ہوگا۔ اگر پریشانی زیادہ ہو تو اپنے پیاروں سے اپنے آئیڈیاز شیئر کر کے اپنے آپ کو مطمئن کر لیں تاکہ دوبارہ کوئی معاملہ آپ کی پریشانی کا سبب نہ بنے اور نہ ہی بلا وجہ کا خوف ڈر کا باعث بن سکے۔ ایکویریس، برج تل، آج اپنے اچھے موڈ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی فنکارانہ صلاحیتوں سے کام لینے کی بھرپور کوشش کریں۔ نتائج آپ کی حسب مرضی برآمد ہو سکیں گے۔ دوسروں سے بات چیت کر کے اپنے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں۔
اپنے کسی پیارے کی کامیابی میں اس کا ساتھ دے کر اس کا دل جیت لیں اور کسی عملی کاوش کی تعریف کر کے اسے مکمل طور پر ہی جیت لیں۔ اپنی گھریلو ذمہ داریوں کی انجام دہی مکمل توجہ اور لگن سے کر کے اپنے سارے معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد ہی اپنی خوشی کا اندازہ کر کے اپنی حیرانی سے محفوظ ہو سکیں گے۔ آج اپنے پیاروں کے علاوہ اپنے قریبی افراد کی کامیابی کے لیے بھی ان کی معاونت کر سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کسی سینئر اور تجربہ کار فرد کی باتوں پر عمل کر کے اپنی کامیابی کا حصول ممکن بنانے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد اپنے قابل اعتماد دوستوں سے رابطہ قائم کریں اور ان کے امور میں اپنی دلچسپی ظاہر کرتے ہوئے شراکت داری کی پیشکش قبول کر لیں، جبکہ بہت سے معاملات میں اپنی مرضی کرنے اور فائدہ اٹھانے کا موقع بھی جلد آپ کے سامنے ہوگا، لیکن عجلت پسندی سے کام لینے سے بچیں۔ آج عرصہ دراز کے بعد ملنے والے کسی فرد کی وجہ سے آپ خوش ہو سکتے ہیں۔ آج اپنے گھر کے کاموں کو بروقت مکمل کرنے کا بہترین موقع بھی ضرور مل سکے گا، جبکہ دوسروں سے مشاورت کر کے اپنے مالی معاملات کا حل تلاش کرنے کی کوشش ضرور کریں۔